بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زکات میں کوتاہی پر ہولناک عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سونے یا چاندی کا مالک ہو اور وہ اس کا حق یعنی زکات ادا نہ کرے تو قیامت کے دن اس کے لیے آنکھ کی تختیاں تیار کی جائیں گی اور ان کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، پھر ان سے اس شخص کا پہلو یعنی پیشانی اور کمر داغ دی جائے گی، جب بھی یہ تختیاں ٹھنڈی ہوں گی انہیں دوبارہ گرم کیا جائے گا اور قیامت کے اس دن میں جس کی مقدار دنیا کے حساب سے 50,000 برس ہوگی، فریضہ زکوٰۃ میں کوتاہی کرنے والے کے 7 درجے بالا ہولناک عذاب بار بار دہرایا جائے گا۔ بحوالہ صحیح مسلم، حدیث نمبر 2337۔ اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔